फाइनली हम उन ढोल वालों तक पहुंच गए। हर जुमेरात को आते हैं तो लोग वहाँ पे इकट्ठे हो जाते हैं जैसे इंसान हो। वो भी अकेले जाते हैं, किसी को साथ नहीं लेकर जाते। अच्छा, आज तक किसी को बताया नहीं है ऐसा राज? मैंने कहा इधर से बाकी सारे रास्ते पड़े हुए हैं, आप जंगल के रास्ते से क्यों आ रहे थे? जिन्नात का कह रहे हैं कि जिन्नात होते हैं तो अगर हम ना आए तो फिर हमें तकलीफ देते हैं। कभी खाना वगैरह कोई चीज़ सामने आई है, मिठाई कोई ऐसी चीज़, कोई आके इनके आसपास बैठता है तो वो कैमरे में कैप्चर हो जाएगा और एक बड़ी चीज़ रिकॉर्ड हो जाएगी। चावल आते हैं, लोग आके बैठते हैं और उसके बाद गायब हो जाते हैं। कसम से मैं खुद, मेरा दिमाग हिल गया बात सुन के कि यार कुछ भी कैप्चर हो जाता है। मैं आपको 10,000 रुपये इनाम भी दूंगा। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन पहुंच सकें सबसे पहले आपके पास। हाँ, जैसे जैसे मैं पढ़ाई कर रहा था ऐसे ऐसे मुझे लग रहा था कि जैसे बंदे आ रहे हैं। ढोल की आवाज़ आ रही थी तो मैं चला आया, मैंने कहा देखें क्या है ये जंगल में क्या हो रहा है। वो उनका और जिनात का आपस में कनेक्शन है, या तो उनको जिनात इन्वाइट करते हैं। आप ढोल वालों को ढूंढें। मैं इंशाल्लाह कल सर ये कंफर्म हो गया, यहाँ पे जो ढोल और शनाई वाले आते हैं वो उनका और जिनात का आपस में कनेक्शन है, या तो उनको जिनात इनवाइट करते हैं। और वो क्यों आते हैं, क्यों ढोल बजाते हैं, चरागा क्यों करते हैं यहाँ पे? अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सलामत रखे और आपकी मोहब्बत, आपका प्यार हमेशा हमारे साथ होता है। हमारी बहुत सारी दुआएं आपके लिए कि आप हमेशा खुश रहें, सलामत रहें और अल्लाह पाक आपको तमाम बीमारियों से, तमाम मुसीबतों से अल्लाह पाक दूर रखे और अपनी रहमतों के साए में रखे। आमीन आमीन सुमा आमीन। मैंने एक वीडियो अपलोड की, बड़ी ज़बरदस्त स्टोरी थी और उस स्टोरी को सुन के मुझे भी बड़ा मज़ा आया। और आपको पता है कि जैसे कोई स्टोरी फिर शुरू होती है, फिर हम उसके पीछे क्या कहते हैं कि हम उसके पीछे जाते हैं, उसका एंड दिखाने की कोशिश करते हैं कि ये अगर स्टोरी हमने जो है पकड़ी है, ये स्टोरी सामने आई है तो उसको मंतकी अंजाम तक कैसे पहुंचाएं। और फिर रात दिन हमारी कोशिश यही होती है कि कोई भी स्टोरी अगर हमारे सामने आती है तो उसको फिर हम मंतकी अंजाम तक पहुंचाएं। आशिक भाई जो हैं हमारे आमिल, उनकी आंख का थोड़ा प्रॉब्लम चल रहा है और उनकी एक वीडियो भी अपलोड की थी। आपको पता है कि उनका ऑपरेशन हुआ है और कुछ दिन जो है वो अभी बेड रेस्ट पे हैं, वो रोशनी में नहीं आ सकते, लाइट से उसको दूर रहने का बोला गया है। बहरहाल अभी उनकी काफ़ी तबीयत बेहतर है। तो जो स्टोरी हमने आपको दिखाई, आपको वीडियो दिखाई, आपने बड़ा मोहब्बत का इजहार किया। बहुत सारे दोस्तों के कमेंट्स भी आए और उन्होंने कहा कि यार आप इसको अंजाम तक पहुंचाएं। तो मैंने बार बार जो है आशिक भाई को फ़ोन किया और मैंने उनको कहा कि आप उन ढोल वालों का पता करें, कौन से वो ढोल वाले हैं जो इस जंगल में आकर ढोल बजाते हैं और वहाँ पे बैठते हैं और क्या वजह है, किस वजह से वो वहाँ बैठते हैं और कौन सी ऐसी मखलूक है, कौन से ऐसे लोग हैं जो उनको लेके आते हैं और जंगल में ढोल बजाने पे मजबूर करते हैं। तो इन्होंने बड़ी कोशिश की। सर आपका बहुत शुक्रिया। और फाइनली हम उस शख्सियत को, उस भाई को साथ बिठा के हम जो है ना उनसे थोड़ा सा आप पूछने की कोशिश कर रहे हैं, स्टोरी आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं। ढोल वाले भाई हमें मिल गए हैं और सर आपकी बड़ी कोशिश है, आपकी बड़ी मोहब्बत है कि आपने इनको ढूंढ निकाला है। जी बिल्कुल, ये तकरीबन काफ़ी अरसे से मैं इनके पीछे लगा हुआ था कि मैं देख रहा था कि कब आते हैं, कैसे जाते हैं। तो एक दिन ये आए यहाँ पे अपना वो जैसा इनका सिलसिला है वो करने के लिए, तो फिर मुझे पता चला तो मैंने इनको रोक लिया वहाँ पे। सही सही, आप इंतज़ार में थे कि कब आते हैं। ये अच्छा तरीका था, बजाय कि हम इलाके में जाके देखें भाई वो कौन भाई हैं, क्या यहाँ पे राज है, क्यों आते हैं। अच्छा हाँ, तो मैंने इनको रोक लिया। मैंने कहा भाई आप यहाँ पे क्या करने के लिए आते हैं? तो ये तो पहले नहीं बता रहे थे मुझे कि बस हम कुछ नहीं, बस ऐसे गुजर रहे थे, इधर से आ रहे हो। मैंने कहा इधर से बाकी सारे रास्ते पड़े हुए हैं, आप जंगल के रास्ते से क्यों आ रहे थे? तो काफ़ी इसरार के बाद फिर इन्होंने मुझे इतना बताया है कि ये हम किसी को नहीं बता सकते, हो सकता है आगे जो है ना हमें आगे जाके कोई तकलीफ़ वगैरह हो। इन्होंने कहा है कि हमारे आबाओ अजदाद से ये सिलसिला चला आ रहा है। अच्छा हाँ, ये इनके जो बड़े थे, इनके बड़ों से। हाँ,
تو وہاں ان کے گھر میں کوئی آدمی گیا، بندہ کوئی گیا تھا جو شروع میں جب سٹوری شروع ہوئی، ہاں جب شروع ہوئی تھی، تو جو انہوں نے مجھے بتایا ہے، تو وہ بندہ جب گیا ان کے بڑوں کے پاس، تو وہ ان کو لے کر آیا، وہ تقریبات ان کی جو ہے نا وہ اٹینڈ کرتے رہے، ان کو جو ہے نا وہ باجے وغیرہ جو ضرورت ہے وہ کرتے رہے ان کے ساتھ پروگرام. تو کچھ عرصے کے بعد وہ پھر غائب ہو گیا بندہ، آنا چھوڑ دیا اس نے. اب ان کے پاس یہ مجھے بتا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے، جب ہمیں کوئی تکلیف، کوئی بیماری، کوئی ایسا مسئلہ بن جاتا ہے، ہم رات کو خوف ایسے ڈرتے رہتے ہیں، کوئی چیز آ کے ہمیں ڈراتی ہے، تو پھر ہم آ کے کسی جمعرات کے دن رات کو تو ہم آ کے یہاں پہ یہ تھوڑا بہت وہ بجا لیتے ہیں اپنا سلسلہ، تو ہم ٹھیک ہو جاتے ہیں اس کے بعد. اچھا سر، ہر جمعرات کو آتے ہیں؟ جی جی بھائی جان، ہر جمعرات کو آتے ہیں. اچھا، اگر جس دن یعنی کہ آپ نہیں آتے تو طبیعت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے، کیا ہوتا ہے؟ جی جی، طبیعت خراب ہونا جاتی ہے. اچھا، اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ بھائی جو ہیں وہ سرائکی ہیں، تو وہ اردو ان کو زیادہ بولنی نہیں آتی، تو سرائکی آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، تو اس کا ہم نے پھر یہی حل نکالا کہ ہم ان سے باتیں پوچھیں. اور عاشق بھائی جو ہے تھوڑا، کیونکہ کافی دیر سے یہ ان کے ساتھ ہیں، ہم تو ابھی پہنچے ہیں، ان کو اپنے ڈیرے پہ بلایا ہوا ہے. اچھا سر، جس وقت جو ہے آپ وہاں پہ جاتے ہیں، ڈھول بجاتے ہیں اس جنگل میں جا کے، تو اس جنگل کے اندر ایک مخصوص یعنی کہ وہ جگہ ہے جس کے اوپر آپ جاتے ہیں؟ جی جی، مخصوص جگہ ہے جو سلیکٹ ہوئی ہے؟ جی، ادھر چراغ لگے ہوتے ہیں بھائی. اچھا کچھ دیر پہلے لوگ آ جاتے ہیں. اچھا، جب ہم ساز ختم کرتے ہیں پھر کوئی نہیں ہوتا. کیا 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 یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کہہ رہا ہے کہ وہاں پہ چراغ وغیرہ جلے ہوتے ہیں، ہم جاتے ہیں وہاں پہ، یہ باجا وغیرہ بجاتے ہیں، جو ڈھول اور یہ ان کی بین ہے وہ بجاتے ہیں، تو لوگ وہاں پہ اکٹھے ہو جاتے ہیں جیسے انسان ہوں. اچھا، تو آ کے ہمارے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں. ایسے سر؟ جی جی بھائی جان. اچھا، یہ چراغ وغیرہ تو خود جلاتے ہیں جا کے، پہلے انتظامات تو خود کرتے ہیں؟ ہاں، یہ تو ان کا سلسلہ ہے نا. اچھا، چراغ پہلے آپ خود جلاتے ہیں وہاں جا کے، چراغ جلانے کے بعد آپ وہاں بیٹھ جاتے ہیں، ڈھول بجاتے ہیں؟ جی، ڈھول بجاتے. اچھا بھائی جان، بڑی مطلب جڑی سٹوری ہے بڑی عجیب ہی ہے کہ یار زندگی میں نے پہلی دفعہ یہ سٹوری سنی ہے کہ یہ ڈھول والے بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہم وہاں جا کے چراغ جلاتے ہیں، ایسے ہی نا سر؟ جی جی، بہت پرانا رواج ہے بھائی جان. اچھا، آپ کے خاندان کو ہی بلایا جاتا ہے؟ جی جی، ادھر یہ اللہ لوگ ہوتے ہیں نا، اس لیے آنا پڑتا ہے، پھر تکلیف ہو جاتی ہے. اللہ لوگ مطلب جنات کو کہہ رہے ہیں؟ جنات کا کہہ رہے ہیں کہ جنات ہوتے ہیں، تو اگر ہم نہ آئے تو پھر ہمیں تکلیف دیتے ہیں. اچھا ہاں، ہم بیمار ہو جاتے ہیں، ہمیں کوئی نقصان پہنچانے کو حاضری دینی پڑتی ہے. اچھا، پھر وہ کتنی دیر آپ ڈھول بجاتے رہتے ہیں اور پھر؟ 10-15 منٹ بس بجاتے ہیں، پھر چلے جاتے ہیں. اچھا، 10-15 منٹ میں کبھی ایسے کوئی سامنے آ کے بیٹھے ہیں، کوئی لوگ، کوئی ایسی شکلیں، کیا کبھی دیکھا؟ کیا دیکھا ہے؟ بہت سارے بندے ہوتے ہیں، پھر چلے جاتے ہیں، پتہ بھی نہیں لگتا. اچھا، جی جی، جب آپ ڈھول بجانا بند کرتے ہیں جی جی، تو وہ نہیں ہوتے وہاں پہ؟ جی جی، غائب بیٹھے نہیں ہوتے؟ نہیں ہوتے. اچھا، اچانک آتے ہیں، پھر اچانک غائب ہو جاتے ہیں، پتہ بھی نہیں چلتا ان کو. یار یہ بڑی کمال سٹوری ہے، حیران کن. میں تو بڑا حیران ہو رہا ہوں. اب کیا ہوا ہے کہ جب ہم بیٹھے تھے، کیمرہ ابھی آن کر رہے تھے، تو انہوں نے کہا تھا، میں نے ان کو ساری چیزیں بتائی ہوئی ہیں، مجھے بولنا صحیح طرح نہیں آتا، میں بول نہیں پاؤں گا. تو میں نے کہا ٹھیک ہے، کچھ باتیں آپ بتا لیں، باقی عاشق بھائی کو ساری چیزیں بتائی ہیں. عاشق بھائی، یہ تو سین ہی عجیب ہے. سین عجیب ہے، ہمیں سن کر ہمیں خوف ہو رہا ہے کہ ہمارے ساتھ ایسا مسئلہ بنا ہوا ہے کہ یہاں پہ اتنا وہ جنات کی صورت میں عوام مخلوق ہے. جب یہ وہاں پہ جا کے یہ اپنا وہ بجاتے ہیں ڈھول وغیرہ، تو وہ یہ کہہ رہے تھے مجھے کہ ایک ہی سفید کپڑوں میں، سفید لباس میں آ کے سارے جو ہے نا اکٹھے ہو کے ہمارے ارد گرد آ کے بیٹھ جاتے ہیں. ہم جب 15 منٹ 20 منٹ کے بعد جتنا دیر ہم بجاتے ہیں، وہ ہوتی تو حاضری ہے نا ان کی، جو وہ حاضری ہماری پوری ہوتی ہے، ہم جب اس کو بند کرتے ہیں تو ہمیں نظر ہی نہیں آتے کیسے غائب ہو گئے، اور اس بجانے کے دوران بیٹھے ہوتے ہیں، بیٹھے رہتے ہیں وہ. یار عاشق بھائی، یہ بہت سارے دوست ہیں، انہوں نے مجھے یہ بھی کہا کہ یار واقعی جنات کی شادی وغیرہ ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے کہ ان کی شادی کا ہو پروگرام، یا ان کا کوئی خوشی کا پروگرام ہو، کوئی ایسا محسوس ہوتا ہے. اب آپ کو یعنی کہ بلانے کوئی نہیں آتا؟ شروع میں آپ کے بزرگ بتاتے ہیں کہ وہ بلانے آیا تھا کوئی بندہ، اور کافی دفعہ آتا رہا، اور پھر اس کے بعد غائب ہو گیا. جب ہم ادھر آ کر ساز بجاتے ہیں، ہم صحیح ہو جاتے ہیں. اچھا، جی جی، نہیں آتے تو پھر طبیعت خراب ہو جاتی ہے. واہ واہ، کیا بات ہے جی. یہ مطلب ایک سٹوری ایسی ہمارے سامنے آئی ہے، اور جس کو دیکھ کے سن کے بہت سارے یورپ سے ہمارے دوست ہیں، وہ کہتے ہیں یار آپ پروگراموں میں کچھ ایسی چیز لے کے آتے ہیں، دل بھی نہیں مانتا. بھائی مانتے ہیں آپ جو ہے ترقی یافتہ ممالک میں ہیں، اور ہم جو ہے یہاں پہ ایشیا میں رہتے ہیں، تو آپ اس چیز کو تو تسلیم کریں کہ یہ جنات وغیرہ بھی ہماری طرح کی ایک مخلوق ہے، اور وہ بھی اسی طرح ہی
قرآن مجید میں بھی ان کو مخاطب کیا گیا ہے اے جن و انس، ٹھیک ہے، ان کا بھی ایک قبیلہ ہوتا ہے، ان کے بھی خاندان ہوتے ہیں، ان کی بھی اسی طرح بیٹھک لگتی ہے، یہ بھی اپنی شادیاں خوشیاں کرتے ہیں، اور ایسے بے شمار واقعات ہوئے ہیں۔ عاشق بھائی نے بھی ہمیں بتایا تھا کہ میرے والد صاحب جو ہمارے عامل عاشق ہیں انہوں نے بھی بتایا تھا کہ میرے والد صاحب نے بھی بتایا کہ میں ایک شادی ہو رہی تھی، میں اس کے اندر جا کے بیٹھ گیا اور میرے سارے رشتہ دار وہاں بیٹھے ہوئے تھے، جب میں وہاں سے بیٹھ کے واپس آیا، چاول کھا لیے، اس کے بعد جو ہے نا میں واپس آیا تو میرے سارے رشتہ دار گھروں میں بیٹھے ہوئے تھے۔ تو میں نے ان سے پوچھا آپ لوگ شادی میں گئے تھے؟ وہ کہتے ہیں ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے۔ مطلب یہ معاملات ہوتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ کافی سارے دوستوں نے کمنٹس بھی کیے اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ ان کی شادی پہ اگر بیٹھے ہیں، آپ نے جو کچھ وہاں پہ کھا لیا تو وہ ٹھیک ہے، جب آپ نے اگر کبھی کھانا وغیرہ کوئی چیز سامنے آئی ہے، مٹھائی کوئی ایسی چیز؟ جی آئی ہے بھائی۔ اچھا، کھایا بھی ہے کبھی کوئی مٹھائی یا کوئی ایسی چیز؟ چاول کھایا بھائی جان۔ اچھا، چاول آج خود بخود آئے پڑے تھے جی، یا کوئی بندہ لے کے آیا، یہ کیا ہوا ہے؟ بس کوئی بندہ لے کر آیا ہے بھائی جان۔ اچھا، یہ عجیب باتیں ہیں نا، یہ سمجھ ابھی تو آپ تھوڑا بتائیں۔ ہماری تو سمجھ میں نہیں آتا کہ چاول ہی آ جاتے ہیں، کھانے کی چیزیں آ جاتی ہیں، لیکن میں نے سنا ہوا ہے ظاہر ہے یہ اگر دیکھیں نا سر جی، گزارش یہ ہے، میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں کہ اگر تو یہ جاتے ہیں وہاں پہ ان کو خوش کرتے ہیں، وہاں پہ ڈھول بجاتے ہیں، ہو سکتا ہے یہ چیز ان کو پسند ہے اور ان کے گھر خاندان کو، کیونکہ جنات ایسی مخلوق ہے جس کو وہ پسند کر لیتے ہیں نا، جس کے جسم کے اندر چلے جائیں، خاندان میں چلے جائیں، بڑی مشکل سے جاتے ہیں، ان کو بھی سمجھ لیں ایک پیار ہو جاتا ہے، اور پیار ہمارے لیے بڑا خطرناک ہوتا ہے۔ تو یہ جب جاتے ہیں خوشی کرتے ہیں تو ظاہر ہے ان کو پھر کھانا پینا بھی ان کی ذمہ داری ہے دینا، ان کے مہمان ہوتے ہیں یہ۔ جب خوش ہوتے ہیں تو وہ پھر مٹھائیاں وغیرہ، جیسے ہم لوگ انسان خوش ہو کے کوئی نہ کوئی چیز، کوئی گفٹ لے کے جاتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ اسی طرح لے کے آتے ہوں۔ اچھا، چاول کھائے جیسے ہمارے اپنے چاول ہوتے ہیں عام مٹھائیاں سے؟ بالکل ایسے بھائی جان، بالکل ذائقہ بھی ویسے؟ بالکل ایسے۔ پھر وہ کسی پلیٹ میں تھے، تھال میں تھے، مٹی کے برتن میں تھے؟ نہیں، شاپر میں دے گیا۔ شاپر میں؟ یار قصور صاحب، یہ حیران کن سٹوری ہے، میری عقل اور سمجھ سے باہر نکل گئی ہے، یقین کریں، میں تو خود۔ اچھا، اب اصل بات پہ آتے ہیں کہ مطلب بہت سارے لوگ سمجھیں گے کہ یار آپ لوگ یہ کیا کر رہے ہیں یار، خاص طور پہ ہاں جی یہ سال پر خوش ہو جاتے ہیں، پھر لے لیتے ہیں۔ اچھا جی، ساز بجاتے ہیں تو اس پہ خوشی کا اظہار، ظاہر ہے یہ خوشی محسوس کرتے ہیں تو تبھی آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ ہم وہاں پہ جائیں۔ اچھا، اب سر اصل بات پہ آتے ہیں، آپ سے جو یہ گزارش کرنی ہے کہ آپ اب جو آنے والی جمعرات ہے، اس جمعرات کو آپ ہمیں ساتھ لے کے جائیں۔ ہم جو ہے نا، سنیں تو صحیح میری بات سنیں، ہمیں ساتھ لے کے جائیں، ہم وہاں پہ کوشش کریں گے، کیمرے چھپا دیں گے۔ اچھا، جب ہم کیمرے چھپا دیں گے، سنیں، جب ہم کیمرے چھپا دیں گے تو اس میں ہو سکتا ہے جو عوام ان کے پاس آ کے بیٹھتی ہے، ہم نائٹ ویژن بھی لگا دیں گے، بلکہ ان کے ساتھ ہم نائٹ ویژن رکھیں گے۔ جو عوام یا کوئی لوگ آ کے ان کے پاس بیٹھتے ہیں، جب یہ ڈھول بجاتے ہیں، چراغ جل رہے ہوتے ہیں، تو اس وقت اگر کوئی چیز وہاں پہ آتی ہے، کوئی چاولوں کا شاپر آتا ہے، کوئی چیز آتی ہے، کوئی مٹھائی آتی ہے، کوئی آ کے ان کے آس پاس بیٹھتا ہے، تو وہ کیمرے میں کیپچر ہو جائے گا اور ایک بڑی چیز ریکارڈ ہو جائے گی قصور بھائی۔ اور ہم کوشش کریں گے عاشق بھائی کو بھی، ہم عامل جو ہے ہمارے، ان کو ساتھ لے کے آئیں، تاکہ اگر کچھ مسئلے مسائل ہوں تو سر ہمیں ایک دفعہ لے کے جائیں، ہم وہاں پہ کیمرہ لگا کے کچھ ریکارڈ کرنا چاہ رہے ہیں، یہ آپ کا بہت بڑا احسان ہوگا ہمارے اوپر۔ بھائی جان یہ کام بہت مشکل ہے، آپ نہ جائیں، آپ چھوڑ دو، آپ نہ جائیں۔ یہ صحیح، یہ میں نے اسے کہا ہے پہلے، یہ کہہ رہے ہیں ہم ایسا نہیں کریں گے، ہمارے لیے تکلیف دیا ہے، ہمیں نقصان ہو سکتا ہے، آپ لوگوں کو بھی نقصان ہو سکتا ہے۔ سر دیکھیں، اب دیکھیں نا، مان نہیں رہے، میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، میں گزارش کرتا ہوں، ہم وہاں پہ نہیں بیٹھے ہوں گے، ٹھیک ہے، آپ کو بھی کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ جو ہمارا عامل ہے نا، ہمارا عامل ہے نا، وہ اس چیز کو کنٹرول کرتا ہے، اور اس میں جو بھی کوئی ایکٹیویٹی ہوگی، صرف ہم کچھ نہیں کریں گے، ہم صرف وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ڈھول بجانے کے دوران کون کون سی ایسی ایکٹیویٹی ہوتی ہے، کوئی لوگ آتے ہیں، کوئی مٹھائی آتی ہے، کوئی چاول آتے ہیں، کچھ بھی آتا ہے، وہ کیمرے میں ریکارڈ ہو اور ہم اپنے دوستوں کو دکھا سکیں۔ یہ آپ سے بس گزارش ہے۔ نہیں بھائی جان، یہ کام بہت مشکل ہے، ہم آپ کو کچھ نہیں کہیں گے، کیمرے چھپا دیں۔ بھائی جان کچھ بھی ہو سکتا ہے، اللہ لوگ ہے، جنات ہے، کوئی پتہ نہیں ہے اس کا۔ ہم تو بس ایسے چلے جاتے ہیں، بس ہم بھی 10-15 منٹ بس ساز بجاتے ہیں، وہ بھی اکیلے جاتے ہیں، کسی کو ساتھ نہیں لے کر جاتے۔ اچھا، آج تک کسی کو بتایا نہیں ہے راز یہ؟ نہیں، کسی کو نہیں بتایا۔ یار آپ کی مہربانی ہے، آپ پھر بھی ہمارے کہنے پہ آئے ہیں۔ میں تو سٹوری سن کے میرے عجیب سی صورتحال ہو رہی ہے قصور بھائی، کہ یار چاول آتے ہیں، لوگ آ کے بیٹھتے ہیں اور اس کے بعد غائب ہو جاتے ہیں۔ قسم سے میں خود، میرا دماغ ہل گیا بات سن کے کہ یار جو ہم سوچ رہے تھے وہ سیم ایسی سٹوری ہے یار۔
चलो मैं कह तो नहीं सकता क्योंकि मुझे इन्होंने रोका हुआ था कि आप मुझे और कोई नहीं सर, मैं हमारे जो आमिल है ना, हमारे आमिल है ना, वो ऐसी मुश्किल जगह पे गए हैं जहाँ पे जिन्नात हमला कर देते हैं, कोई ऐसा मसला होता है। इंशाल्लाह ये गारंटी है, हम अपनी गारंटी खुद लेते हैं, आपको भी कुछ नहीं होने देंगे, आपको भी कुछ नहीं होगा। भाई आशिक भाई, ये काम नहीं हो सकता, ये हम नहीं बता सकते, आपको नहीं लेकर जा सकते उधर। अब मैं तो इन्हें कुछ नहीं, कह छोड़ो सकता, बस, मैंने नहीं ये इन्हें काम पहले नहीं हो कहा सकता हुआ है। भाईजान, छोड़ो। सर जी हम देखें, मैं चले कोशिश करूँगा वो भाई भाई है कुछ इसरार कर रहे हैं काफ़ी देर से। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ आपको हम इनाम भी देंगे सर इनको, ठीक है। अगर तो कुछ भी कैप्चर हो जाता है, मैं आपको 10,000 रुपये इनाम भी दूंगा, ठीक है। कुछ चीज़ वहाँ पे आ जाती है ना, आके बैठती है, और कोई चीज़ कैप्चर हो। पैसे नहीं लेते भाईजान, छोड़ो, हम आपको नहीं ले जा सकते उधर, बहुत ख़तरा हो सकता है, आपको तकलीफ़ हो सकती है यार मैं आपको नहीं, बार छोड़ो भाई, नहीं ये काम नहीं हो सकता भाईजान, छोड़ो बस। आशिक भाई आपको नहीं लेकर जा सकते, छोड़ो, आपको बताया इसीलिए। मुझे तो इन्होंने बताया हुआ है कि नहीं, वो तो आपने बताया भाई, उन्होंने वादा किया है कि अगली बात जो है ना वो वहाँ कैमरे नहीं लगवा सकते, और एक ख़तरनाक चीज़ है भाई, सीधी बात है कि एक राज तो है। वो तो ये भी नहीं बताना चाह नहीं, रहे ये भी थे आपकी कि मेहरबानी ये है कि भी नहीं इतना बताना चाह रहे थे कि हम अगर बताते हैं तो हो सकता है हमें कोई नुकसान हो, हमारी तबीयत के बारे में कोई मसला मसाइल हो सकता है हमारे साथ, तो ये भी नहीं बताना चाह रहे थे। ये बड़े कोशिश के बाद मुझे इन्होंने बताया तो है, लेकिन ये आगे शायद मुझे सर फिर तो हमारी स्टोरी तो कंप्लीट ना हुई ना। इन्होंने ये बता दिया भाई हम यहाँ पे आते हैं, ढोल बजाते हैं, और जिन्नात के कहने से आते हैं, और ख़ानदान एक पूरा चलता आ रहा है। अब ये बच्चे हैं, इनके बुज़ुर्ग, तो अगर हम एक कैमरा छुपा के लगा देंगे, आप लगा दीजिएगा कैमरा, ये छुपा के लगा देंगे तो उससे क्या होता है सर? चले कोशिश तो करके देखते हैं, मैं दोबारा इनसे जो है ना वो मिलूँगा, इनसे बात कर लें सर, मेहरबानी करें, आपको इनाम देंगे 10,000 रुपये। देखो आशिक भाई, ये काम नहीं हो सकता, छोड़ो, कोशिश तो करके नहीं देख नहीं नहीं भाई, छोड़ो, तकलीफ हो सकती है आपको, चलो मेरे हम भी तकलीफ को मसले में छोड़ें। आ सकते हैं भाईजान, छोड़ो। ये अल्लाह लोग ही ऐसे लोग होते हैं ना, जिन्नात का कोई विश्वास नहीं, कोई इतबार नहीं। ये बात तो ठीक है, ये ऐसी मखलूक है। बहरहाल कोशिश करते हैं भाई को थोड़ा सा कैमरे के बगैर भी, मैंने इनको ऑफ़र भी कर दिया कि आपको इतना इनाम भी देते हैं, कुछ देते हैं, लेकिन वो जो है ना किसी बात पे नहीं आ रहे कि हम आपको साथ नहीं लेके जा सकते। और ये प्रॉमिस में आशिक भाई भी बता रहे हैं, मेरे साथ इन्होंने यही वादा किया है कि मतलब ये बात वो उन्होंने कहा कि मैं किसी के सामने नहीं बताऊंगा, आपको बता रहा हूँ, लेकिन फिर भी ये आपके सामने बता रहे हैं कि ये होता है वहाँ पे, लेकिन ये भी नहीं मान रहे थे। आगे मैं इनको तो फोर्स नहीं कर सकता। अच्छा सर, बात को यहीं पे ख़त्म करते हैं और कोशिश करते हैं, अगर तो ये भाई मान गए, देखें हम ज़बरदस्ती तो कर नहीं सकते, ठीक है, इनकी मर्ज़ी है, और ये इनको नुकसान भी हो सकता है या इनके लिए मसला भी हो सकता है, ये बात भी ठीक है। लेकिन हम आशिक भाई से भी मशवरा करेंगे कि क्या हम इस चीज़ को अगर करते हैं तो क्या हमें नुकसान तो नहीं होगा। अगर आशिक भाई ने कहा कि हमारे कैमरे लगाने की वजह से इनको भी नुकसान नहीं होगा, हमें भी नहीं होगा, इनको भी नहीं होगा, तो अब तो हम ये काम करेंगे। अगर ये मान जाते हैं और आशिक भाई भी नहीं मानते और कहते हैं जी मुश्किल होगी और परेशानी होगी, इस तरह ना करें, तो फिर हम इस चीज़ को बिल्कुल नहीं करेंगे और इनको मजबूर नहीं करेंगे। तो ये छोटी सी वीडियो अपलोड करने का मकसद यही था कि फाइनली हम उन ढोल वालों तक पहुंच गए, हमने इनसे बात की और क्या गपशप हुई। थोड़ा सा मसला ये है कि ये उर्दू बोल नहीं सकते, सराइकी बोलते हैं, उर्दू सही तरह नहीं बोल सकते, तो इन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें आशिक भाई को बताई और आशिक भाई ने हमें सही तरह से गाइड किया। उम्मीद है ये सारी स्टोरी जो है आपको समझ आ गई होगी। अब अगले पार्ट के लिए या अगली वीडियो के लिए आप वेट करना होगा, या तो ये बन सकती है या फिर ये नहीं बनेगी। अगर बन जाएगी तो आपकी खिदमत में पेश कर देंगे, और नहीं बनेगी तो फिर आपसे माजरत चाहेंगे। जितना कुछ आपको बता दिया इसी को स्टोरी समझ लें और इसी पे ही जनाब गुजारा कर लें। तो आपकी मोहब्बत का बहुत बहुत शुक्रिया। हमारा मकसद किसी को ये कहना नहीं है कि आप हर सूरत में हमारी की हुई बात पे, हमारी स्टोरी पे ज़रूर यकीन करें। अगर दिल माने तो देख लें। हमारा काम है एक इन्वेस्टिगेशन करना, तहकीक करना और आपकी खिदमत में पेश करना। ना आपको गुमराह करना है, ना किसी को छेड़ना है, ना किसी के मज़हब में दखल अंदाजी करनी है, और ना ही हम आपको ये कहते हैं कि आप 100% जहन आपका नहीं मानता तो ना माने, मत देखें वीडियो। जहन माने तो देख लिया करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। अगर आप हमारे व्लॉगिंग चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो इस आइकन को प्रेस करके कर सकते हैं। शुक्रिया।